بانسری حسین کے سوکھے گلے پہ چلتی تھی, مگر خدا کی قسم دم یزید کا نکلا. اچھا یہاں سے لے کر وہاں تک پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر, یا حسین دولت جو کماتا ہے, حسن حسین کا نعرہ وہی لگاتا ہے. جناب فاطمہ زہرا کے بیٹے ایسے ہیں جن کے واسطے جنت سے سیب آتا ہے. اچھا یہاں سے لے کر وہاں تک پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر, یا حسین دشمن کے ارادوں کو مٹی میں ملا دیتے ہیں. شریعت کے مسائل پہ نہ گستاخیاں کرنا, ہم نام علی لے کے میدان ہلا دیتے ہیں. ہم اپنے خواجہ کے ہندوستان میں رہتے ہیں. ایسا مرد پر جیت میں اس کا نعرہ لگا دے. نبی کی ناک سنتے سنتے مر مر یا شہید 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 یا شہید. جو نبی نے وہ انعام بچ گیا, اللہ کے رسول کا پیغام بچ گیا. نیزے پہ کہہ رہا تھا یہی سر حسین کا, سر کٹ گیا تو کیا ہوا اسلام. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت ڈیجے اصغر ڈیجے اصغر ڈیجے اصغر. موت کا ڈر کو لگتا ہے جن کے کرموں میں داغ ہے, ہم تو حسین کے دیوانے ہیں, ہمارے خون میں آگ ہے. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا شہید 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 یا شہید. چلا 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 گول, میں مروں گا تو بلٹ سے ہی مروں گا, بی پی یا شوگر سے نہیں. تو ہم وقت آنے پر دکھائیں گے, ملک تم لوگوں کا ہوگا اور اس پر حکومت ہم لوگوں کی. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت. جر جائیں نہ دشمن ایسی ہم دہاڑ دیتے ہیں, سامنے آئے شیر کا جبڑا بھی ہم پھاڑ دیتے ہیں. یا شہید یا شہید یا شہید یا شہید مچھر مارنے کا بجٹ ہے,
रोजाना मार के जाते सुबह फिर निकलते, सारा हिंदुस्तान मिलके उसको खत्म नहीं कर सका। जो नापे तो नप ना सके, तोले तो तराजू में तुल ना सके, पूरे हिंदुस्तान के करोड़ों रुपए खर्च करके मच्छर को खत्म नहीं कर सके, तो ये 5 फीट के मियां भाई को कौन खत्म कर दे। फूकने से कुछ नहीं होगा, अरे कुछ काम करके देश को आगे बढ़ाइए, अरे कुत्ते की तरह भोंकने से कुछ नहीं होगा। मोगेम्बो खुश हुआ।